سامعین السلام علیکم. بھائی سب سے پہلے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ ہمارے پیج لائک کر رہے ہیں, اور آپ کی وجہ سے, آپ کی حوصلہ افزائی کی وجہ سے میں یہ سارے پروگرامس کر رہا ہوں. آپ کو ساری مچھلیوں کے بارے میں روز ایک نئی مچھلی انٹروڈیوس کرتا ہوں, اس کے بارے میں بتاتا ہوں, اور انشاءاللہ ایسے ہی جاری رکھوں گا. آج جو مچھلی آپ کو بتانے آئے ہیں وہ ہے لیڈی فش, بھمبور. یہ وہ مچھلی ہے جو آپ سب پہچانتے ہی ہوں گے, اور کھانے میں, ذائقے میں بہترین مچھلی. ڈیپ فرائی کر کے کھائیں, بالکل مزہ آ جائے گا آپ کو. یہ لوگ سب پہچانتے ہیں, ہر بازار میں بہت زیادہ مقبول ہے. زیادہ بڑی نہیں ہوتی, یہ ہوتی ہے 6 انچ 8 انچ 10 انچ, بس چھوٹی چھوٹی مچھلیاں ہوتی ہیں, اور پوری ثابوت فرائی ہوتی ہے. بس ایک طرف کھائیں, پلٹ دیں, دوسری طرف کھا لیں, بیچ میں کنگا ہے, کوئی زیادہ کاٹوں کی پریشانی نہیں ہوتی اس مچھلی میں. یہ ریت پہ ہوتی ہے, پتھروں پہ نہیں ہوتی. یہ مچھلی سی ویو پہ کے ساحل پہ بھی ملتی ہے, جہاں جہاں آپ سائنس پیٹ جائیں, ہاکس پہ جائیں, بالخصوص سی ویو کرسٹن کی طرف. آپ دیکھیے گا صبح یہ جالا اٹھاتے ہیں لوگ, یا شام کو جالا اٹھا رہے ہوتے ہیں, اس میں لیڈی فش بہت ہوتی ہے. پوری ریتیلا جو جگہ ہوتی ہے وہاں یہ پائی جاتی ہے زیادہ. لیڈی فش کا منہ بہت چھوٹا ہوتا ہے, لمبا سا, تو کانٹے جو ہم استعمال کرتے ہیں بہت ہی چھوٹے کانٹے استعمال کرتے ہیں, اور پتلی ڈور, جتنی باریک ڈور ہوگی اور چھوٹے کانٹے ہوں گے, یہ ہر ٹرن میں ایک آئے گی. چھوٹا سا ایک جھینگے کا ٹکڑا لگا دیجئے اور یہ آئے گی. بس یہ ہم لوگ اس کے لیے خاص شکار تو نہیں کرتے, لیکن کر سکتے ہیں. صرف لیڈی فش کی سیزن میں چلے جائیں اور دو کانٹے تین کانٹے میں, چھوٹے چھوٹے کانٹے لگا کے پھینکے, اور دو کانٹے میں دو, تین کانٹے میں تین, اور گھر والے بھی خوش, ذائقے میں بھی بہت اچھی ہے. تو بس آج کے لیے میں سمجھتا ہوں اس مشین کے لیے آج اتنا ہی صحیح. ٹھیک ہے, خدا حافظ. لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے. تھینک یو. وعلیکم السلام.